अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान में इस वक्त शाम के 7, भारत में 7:30 और यहाँ हमारी स्टूडियोज की घड़ियों में सुबह के 9 बज रहे हैं। वॉइस ऑफ अमेरिका वाशिंगटन की उर्दू सर्विस से हमारी बाकायदा नशरियात का आगाज होता है। पहले घंटे के लिए मैं हूँ आपका मेज़बान खालिद हमीद। जैसा कि आप देख रहे हैं, फेसबुक लाइव पर हम आपके सामने हैं और वेबसाइट और रेडियो पर हमारा ये 1 घंटे का न्यूज़ शो जारी रहेगा। तो आगाज करते हैं पहले आज की अहम खबरों की सुर्खियों पर। पाकिस्तान की सुप्रीम कोर्ट में फौज के सरबराह जनरल कमर जावेद बाजवा की मुद्दत मुलाजमत में तौसी के मामले पर अदालत ने हुकूमत को जुमेरात तक की मोहलत देते हुए कहा है कि अदालत के सामने 3 सवाल हैं। आर्मी चीफ की मुद्दत मुलाजमत में तौसी का कानूनी पहलू, तरीक़े कार और तौसी देने की वजूहात पर अदालत को मुतमईन किया जाए। इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने साबिक सदर परवेज मुशर्रफ के खिलाफ संगीन गद्दारी केस सुनने वाली खुसूसी अदालत को महफूज करदा फैसला सुनाने से रोक दिया है। अफगानिस्तान के नेशनल सिक्योरिटी डायरेक्टरेट ने लोगर सूबे के 2 सरगर्म कारकुनों को बुध के रोज अफगानिस्तान के आजाद ह्यूमन राइट्स कमीशन के हवाले कर दिया। अमरीका और तालिबान के दरमियान कैदियों के तबादले के बाद एक मरतबा फिर तालिबान और अमरीका के दरमियान मुअत्तल शुदा अमन मुज़ाकरात की बहाली की पेशकश सुनाई दे रही है। ईरान के वजीर खारजा जवाद जरीफ से मुल्ला अब्दुल गनी बरादर की सरबराही में तालिबान के वफ्द ने मुलाकात की है। भारत की एक अहम रियासत महाराष्ट्र में 1 माह से जारी सियासी अदम इस्तेहकाम खत्म हो गया है। ईरान के वजीर दाखिला ने कहा है कि मुल्क में होने वाले हालिया पुरतशद्दुद मुजाहिरों के दौरान मुजाहिरीन ने 731 बैंकों और 140 सरकारी इमारतों को नजर आतिश कर दिया है। चीन के सूबे सिंकियांग में यीगोर आबादी और अकलियती मुसलमानों के खिलाफ क्रैकडाउन की मजम्मत के लिए एक लड़की की तनकीदी वीडियो टिकटॉक पर वायरल हो गई है। और अल्बानिया के दारुल-हुकूमत मंगल के रोज जो ताकतवर ज़लज़ला आया था, उसमें इमदादी कारकुन अभी तक मलबे में दबे हुए लोगों को तलाश कर रहे हैं। इस ज़लज़ले में कम से कम 14 अफराद हलाक हो गए थे। मकबूजा मगरबी किनारे में फलस्तीनियों ने मंगल को यौम गज़ब मनाया और बैरूत में पीर की सुबह झड़पों का आगाज हुआ जब हिजबुल्लाह के हिमायतियों ने हुकूमत मुखालिफ मुजाहरे पर घात लगाकर हमला किया। और अमरीकी अवामी नुमाइंदगान में सदर डोनाल्ड ट्रंप के खिलाफ मुआवजे की कार्रवाई अब अगले मरहले में दाखिल हो रही है। ये थी शह सुर्खियां, तफसील कुछ देर के बाद। पाकिस्तान की सुप्रीम कोर्ट में फौज के सरबराह जनरल कमर जावेद बाजवा की मुद्दत मुलाजमत में तौसी से मुताल्लिक समाअत के दौरान चीफ जस्टिस आसिफ सईद खोसा का कहना था कि हमने आईन और कानून के मुताबिक फैसला देने का हलफ लिया हुआ है। अगर कोई गैर कानूनी काम हुआ है तो उसे कलअदम करार दिया जाएगा। अदालत ने हुकूमत को जुमेरात तक की मोहलत देते हुए कहा है कि अदालत के सामने 3 सवाल हैं। आर्मी चीफ की मुद्दत मुलाजमत में तौसी का कानूनी पहलू, तरीक़े कार और तौसी देने की वजूहात, इन पर अदालत को मुतमईन किया जाए। इस बारे में एक तफसीली रिपोर्ट कुछ देर में आपके लिए पेश करेंगे। और इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने साबिक सदर परवेज मुशर्रफ के खिलाफ संगीन गद्दारी केस सुनने वाली खुसूसी अदालत को महफूज करदा फैसला सुनाने से रोक दिया है। खुसूसी अदालत का फैसला रुकवाने के लिए विफाकी वजारत दाखिला और साबिक सदर परवेज मुशर्रफ के वकील की दरखास्तों पर चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट जस्टिस अथर मिनुल्लाह की सरबराही में लार्जर बेंच ने फैसला सुनाया है। इस बारे में भी तफसीली रिपोर्ट चंद लम्हे बाद। अफगानिस्तान के नेशनल सिक्योरिटी के डायरेक्टरेट एनडीएस ने लोगर सूबे के 2 सरगर्म कारकुनों को बुध के रोज अफगानिस्तान के आजाद ह्यूमन राइट्स कमीशन के हवाले कर दिया। इससे पहले इन दोनों अफराद की गिरफ्तारी के खिलाफ अफगानिस्तान के अंदर और बाहर शदीद मजम्मत की गई थी। अपना नाम जाहिर न करने की शर्त पर जराए ने वॉइस ऑफ अमेरिका को बताया कि मोहम्मद मूसा महमूदी और एहसानुल्लाह हामिदी को बाकायदा तौर पर बुध के रोज अफगानिस्तान के आजाद इंसानी हकूक कमीशन के हवाले कर दिया गया। इन 2 सरगर्म कारकुनों को पिछले जुमेरात को गिरफ्तार किया गया था, जिन्होंने मुबैना तौर पर मशरक़ी अफगानिस्तान के सूबे लोगर में स्कूल के बच्चों के साथ जिनसी ज्यादती को बेनकाब किया था। अमरीका और तालिबान के दरमियान कैदियों के तबादले के बाद एक मरतबा फिर
طالبان اور امریکہ کے درمیان معطل شدہ امن مذاکرات کی بحالی کی بازگشت سنائی دے رہی ہے۔ امریکہ کے صدر ڈونلڈ ٹرمپ نے بھی ایک ٹویٹ کے ذریعے یہ تاثر دیا ہے کہ طالبان سے قیدیوں کا تبادلہ افغانستان میں جنگ بندی کا نقطۂ آغاز ہو سکتا ہے۔ البتہ افغان حکومت طالبان کی دھڑے بندی اور قیادت کے فقدان پر سوالات اٹھا رہی ہے۔ ایران کے وزیر خارجہ جواد ظریف سے ملا عبدالغنی برادر کی سربراہی میں طالبان کے وفد نے ملاقات کی ہے، جس میں افغانستان میں قیام امن اور استحکام سے متعلق امور پر تبادلہ خیال کیا گیا ہے۔ ایران کی سرکاری نیوز ایجنسی IRNA کے مطابق تہران میں طالبان وفد سے ملاقات کے دوران وزیر خارجہ جواد ظریف نے افغانستان کی حکومت اور مختلف سیاسی جماعتوں کے درمیان مذاکرات کی حمایت کی ہے۔ بھارت کی ایک اہم ریاست مہاراشٹر میں ایک ماہ سے جاری سیاسی عدم استحکام ختم ہو گیا ہے۔ بھارتیہ جنتا پارٹی اور شیو سینا کا 30 سال پرانا اتحاد پہلے ہی ٹوٹ چکا تھا۔ اب BJP کے وزیر اعلیٰ دیویندر نے استعفیٰ دے دیا ہے۔ شیو سینا نیشنل کانگریس پارٹی یعنی NCP اور کانگریس کے درمیان ایک نیا اتحاد قائم ہوا ہے۔ شیو سینا صدر اور ادھو ٹھاکرے کو اس کا سربراہ منتخب کیا گیا ہے۔ وہ جمعرات کے روز وزیر اعلیٰ کے عہدے کا حلف اٹھائیں گے۔ اس بارے میں نئی دہلی سے ہمیں ایک رپورٹ موصول ہوئی ہے جو کچھ دیر میں آپ کے لیے پیش کریں گے۔ ایران کے وزیر داخلہ نے کہا ہے کہ ملک میں ہونے والے حالیہ پرتشدد مظاہروں کے دوران مظاہرین نے 731 بینکوں اور 140 سرکاری عمارتوں کو نظر آتش کر دیا ہے۔ ایران کے سرکاری خبر رساں ادارے IRNA کی ایک رپورٹ کے مطابق وزیر داخلہ عبدالرضا رحمانی فضلی نے کہا ہے کہ مظاہروں کے دوران سیکیورٹی فورسز کے 50 دفاتر اور چوکیوں پر حملے ہوئے، جبکہ لگ بھگ 70 پیٹرول پمپوں کو بھی آگ لگائی گئی۔ ایران میں 15 نومبر کو حکومت کی جانب سے پیٹرول کی قیمتوں میں اضافے کے اعلان کے خلاف بڑے پیمانے پر مظاہروں کا سلسلہ شروع ہوا تھا، جو کئی شہروں میں پرتشدد رنگ اختیار کر گیا۔ چین کے صوبے سنکیانگ میں یہ غور آبادی اور اقلیتی مسلمانوں کے خلاف کریک ڈاؤن کی مذمت کے لیے ایک لڑکی کی تنقیدی ویڈیو ٹک ٹاک پر وائرل ہو گئی ہے۔ ٹک ٹاک نامی موبائل ایپلیکیشن ایک چینی کمپنی کی ملکیت ہے، جس پر بیجنگ مخالف مواد سینسر کرنے کا الزام بھی عائد کیا گیا ہے۔ فرانسیسی خبر رساں ادارے AFP کے مطابق بدھ کو ایک امریکی نوعمر خاتون فیروزہ عزیز نے ٹک ٹاک پر ایک ویڈیو پوسٹ کی، جسے لاکھوں افراد نے دیکھا اور اس پر تبصرے کیے۔ مذکورہ ویڈیو میں سنکیانگ میں جاری مسلمانوں کے خلاف کریک ڈاؤن پر تنقید کی گئی ہے۔ البانیہ کے دارالحکومت منگل کے روز جو طاقتور زلزلہ آیا تھا، اس میں ہلاک ہونے والوں کی تعداد 14 تک پہنچ گئی ہے اور سینکڑوں زخمی ہیں۔ امریکی ارضیاتی سروے کا کہنا ہے کہ 6.4 کی شدت کے زلزلے کا مرکز دارالحکومت تیرانہ کے شمال مغرب میں تھا۔ امدادی کارکن مخدوش عمارتوں سے لوگوں کو نکال رہے ہیں اور تلاش کر رہے ہیں۔ عہدیداروں کا کہنا ہے کہ تمام افراد عمارتوں کے ملبے تلے دب کر ہلاک ہوئے ہیں۔ مقبوضہ مغربی کنارے میں فلسطینیوں نے منگل کو یوم غضب منایا، جس میں ہزاروں لوگ شریک ہوئے۔ اس دوران کچھ گروہوں کی اسرائیلی افواج سے جھڑپیں بھی ہوئی ہیں۔ مظاہرین اس اعلان پر احتجاج کر رہے تھے کہ امریکہ اب اس بات میں یقین نہیں رکھتا کہ اسرائیلی بستیاں بین الاقوامی قانون کی خلاف ورزی کے مترادف ہیں۔ دوپہر کے وقت مغربی کنارے کے شہر رام اللہ میں تقریباً 2000 فلسطینی اکٹھے ہوئے، جنہوں نے امریکی صدر ڈونلڈ ٹرمپ کی تصویری پوسٹروں کے علاوہ اسرائیلی اور امریکی جھنڈے نظر آتش کیے۔ اسکول، یونیورسٹیاں اور سرکاری دفاتر بند کر دیے گئے تھے، جبکہ مغربی کنارے کے دیگر شہروں میں بھی ریلیاں نکالی گئیں۔ بیروت میں پیر کی صبح جھڑپوں کا آغاز ہوا، جب حزب اللہ کے حمایتیوں نے حکومت مخالف مظاہرے پر گھات لگا کر حملہ کر دیا۔ عراق میں عہدیداروں کے مطابق ایک حکومت مخالف احتجاجی سیکیورٹی فورسز کے ہاتھوں ہلاک ہوا، جبکہ 21 زخمی ہو گئے۔ عراق میں سیکیورٹی اور فوج کے ساتھ احتجاجی مظاہرین کی جھڑپیں جاری ہیں۔ امریکی ایوان نمائندگان میں صدر ڈونلڈ ٹرمپ کے خلاف مواخذے کی کارروائی اب اگلے مرحلے میں داخل ہو رہی ہے۔ ہاؤس انٹیلیجنس کمیٹی میں 2 ہفتے تک جاری رہنے والی سماعت کے بعد اب ایوان کی جوڈیشری کمیٹی 4 دسمبر کو مواخذے کی کارروائی کو آگے بڑھائے گی۔ امریکہ کے وزیر خارجہ ان الزامات کے امکانات کو مسترد کرنے سے انکار کر رہے ہیں کہ یوکرین سن 2016 کے صدارتی انتخابات میں
مداخلت کا ذمہ دار تھا۔ باوجود کہ امریکی انٹیلیجنس کی متعدد تحقیقات یہ الزام روس پر عائد کرتی ہیں۔ مائک پومپیو نے منگل کے روز ایک بریفنگ میں اخباری نمائندوں کو بتایا کہ اگر کوئی بھی ایسی معلومات یہ ظاہر کرتی ہیں کہ یوکرین نے مداخلت کی کوشش کی ہے تو ہمیں اس پر توجہ دینی چاہیے۔ یہ تھیں وہ خبریں جو فیس بک لائیو پر ہم نے آپ کے لیے پیش کی۔ ویب سائٹ اور ریڈیو پر ہمارا یہ 1 گھنٹے کا نیوز شو جاری رہے گا، ہمارے ساتھ رہیے گا۔ کیمرامین فواد الیاس کے ساتھ فیس بک لائیو سے اجازت چاہتے ہیں۔ اللہ حافظ۔